अस्सलाम वालेकुम प्यारे लोगों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से खुशबाश होंगे। और एपिसोड पढ़ने से पहले चैनल को काइंडली सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। और प्लीज़ मेरे प्यारे रीडर्स, आपसे मेरे इस चैनल को सपोर्ट करें, हमेशा दुआ में याद रखें, खुश रहें, आमीन एंड लव यू ऑल। हाथ से मोहब्बत के तहरीर अबीहा राजपूत, किस्त नंबर 24। जब अरसलान के वालिदैन को हारिस की करतूतों का पता लगा तो उन्होंने तो लब सिल लिए। शाइस्ता बेगम तो तब से सिर्फ रोए ही जा रही थी कि अगर इशाल को कुछ हो जाता तो वो क्या करती। हारिस फितरत का इस कदर कमीना निकलेगा ये तो उन्होंने सोचा ही नहीं था। उन्होंने पता नहीं कितनी दफ़ा ही अल्लाह का शुक्र अदा किया था कि जो पहले इन्हें हारिस के बारे में पता लग गया, वरना तो पता नहीं कितनी अजियत इशाल को देखना पड़ती। डॉक्टर को बुलाकर इशाल की सर की पट्टी करवा दी गई थी और डॉक्टर ने बताया था कि वो सदमे और स्ट्रेस की वजह से बेहोश हुई हैं। शाइस्ता बेगम ने जब इशाल के कपड़े बदलने के लिए अरसलान की शर्ट उतारी तो इसका गिरेबान चाक देकर इनका दिल खून के आंसू रोया कि आज पता नहीं इनकी कौन सी नेकी काम आ गई है जो इशाल की इज्जत बाल बाल बची है। वो हारिस को कोसने लगी। इशाल के मुंह पर वाजिया थप्पड़ों के निशान थे और सर से खून बहता हुआ होंठों और गर्दन को सुर्ख कर दिया था। अरसलान ने फ़ोन करके इशाल के मामों को फौरी तौर पर घर बुलाया था। आखिर वो चाहता था कि इनके बेटे के करतूत भी इनको पता लगे। इशाल के मामू और मामानी इस वक्त ड्राइंग रूम में बैठे थे। क्या बात है ज़फ़र साहब, खैरियत है जो आपने मुझे इमरजेंसी बुलाया है? मज़हर साहब ने पूछा तो अरसलान ने सुर्ख होती निगाहें उठाई। इन्हें अरसलान के तेवर देखकर कुछ गड़बड़ लगी थी। अरसलान ने एक फ़ाइल इनके आगे फेंकी जिसमें कुछ पेपर्स और हारिस की लड़कियों के साथ शर्मनाक तस्वीरें थीं जिन्हें देखकर मज़हर साहब ने नज़रें चुरा लीं। ये सब क्या है? अरसलान ने बहुत ज़बत से पूछा था। बेटा, ये हारिस की पहली तस्वीरें हैं। वो अपनी राह से भटक गया था। जब इसकी तरफ गौर किया तो बहुत देर हो चुकी थी, लेकिन अब वो सुधर गया है। उन्होंने बेटे की वकालत की तो अरसलान ने खूनख्वार नज़रों से इन्हें देखा। शायद आप अपने बेटे की हरकतों पर पर्दा डालने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मैंने भी सारी इन्फॉर्मेशन निकलवा ली है। लंदन में आपका बेटा शराब पीता था, बल्कि जवारी था जिसने जुए में सब कुछ हार दिया, यहाँ तक कि आपका बिजनेस भी तबाह कर दिया। और मुख्तलिफ लड़कियों के साथ इसके नाजायज़ ताल्लुकात थे और कुछ लड़कियाँ इस नतीजे में प्रेग्नेंट भी हो गई थी जिनको अच्छी खासी रकम देकर इसने अबॉर्शन के लिए राज़ी किया था। आप क्या मुझे बेवकूफ़ समझते हैं? अरसलान ने तंजिया मुस्कुराहट से मज़हर साहब की तरफ देखा। आप फिर भी इशाल की शादी इसके साथ करना चाहते थे, जबकि आप जानते थे कि आपका बेटा बदकिरदार है। लड़कियां इसके लिए टिश्यू पेपर के जितनी हैसियत रखती हैं, हर बुरी आदत इसमें मौजूद है। फिर भी आपने अपनी मरी हुई बहन की इकलौती बेटी का रिश्ता अपने इस बगैरत बेटे के साथ तय कर दिया। अरसलान ने दहाड़ते हुए कहा। शट अप अरसलान, मैं मानता हूँ कि मेरे बेटे में बहुत सी बुराइयाँ थीं, लेकिन अब वो सुधर गया है, इसलिए मैंने इसकी शादी इशाल से तय की थी। जबकि अरसलान ने एस्तरासिया अंदाज में इन्हें देखा। आप कैसे कह सकते हैं कि आपका बेटा सुधर गया है? क्या गारंटी है कि वो सुधर गया है? मैं आपको सबूत दिखा सकता हूँ इसकी हालिया करतूतों के। अरसलान बेटा, शादी के पहले लड़कों की ऐसी ही आदतें होती हैं, शादी के बाद सुधर जाते हैं। सब तुम क्यों बात बढ़ा रहे हो? इशाल की मामी ने जल्दी से बात संभालने की कोशिश की ताकि इनके शोहर के सामने कोई सबूत ना आ जाए। ये अच्छा है जो माँ बाप से ना सुधर सके, इससे बीवी कैसे सुधार सकती है? जबकि बीवी को तो वो अपनी दरिंदगी भी दिखा सकता है। और रही बात शादी से पहले लड़कों की ऐसी हालत की, तो बताएं मैं क्यों नहीं ऐसा? मैं क्यों शराब नहीं पीता या फिर जना करता? बुरा मत मनाइएगा आंटी, लेकिन आपने इसकी तरबियत में कमी छोड़ दी है, बहुत अफसोस है। और रही बात आपके बेटे की, तो वो इस वक्त जेल की सलाखों के पीछे है। अरसलान ने बड़े आराम से दोनों मियाँ बीवी के सर पर बम फोड़ा। क्या बकवास है ये? क्यों है मेरा बेटा जेल में?
क्या किया है इसने? अब की दफ़ा मज़हर साहब भी आपे से बाहर हो गए, जिस पर अरसलान ने कहा, रिलैक्स अंकल, मैं कुछ भी सबूतों के बगैर नहीं करता। आपका बेटा यहाँ आकर भी मुँह काला कर चुका है। एक गरीब लड़की को ब्लैकमेल करके इसका रेप कर चुका है। वो गरीब लड़की इसके मोहब्बत के जाल में फंस गई थी। और ये रहे सारे सबूत, इस लड़की के घर का एड्रेस वगैरह, और जाकर खुद देख लें। और अब आपके इस होनहार बेटे ने आपकी सगी भांजी मतलब इशाल के साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की है और साथ इस पर तशद्दुद किया है। चलें इशाल के कमरे में। अरसलान इनको लेकर कमरे में चला गया तो मज़हर साहब अपनी भांजी की हालत देखकर सकते में आ गए, जो अभी भी होशो हवास से बेगाना पड़ी थी। इसके चेहरे और सर पर तशद्दुद साफ ज़ाहिर था। अगर आप चाहते हैं तो सीसीटीवी फुटेज भी देख सकते हैं। आज इसकी किस्मत अच्छी थी कि वो ज़िंदा बच गया, वरना मैं इसे मारने में एक सेकंड भी नहीं लगाता। जबकि इशाल की ममानी को हारिस की जल्दबाजी की वजह से सब कुछ हाथों से निकलता हुआ महसूस हुआ। मज़हर ये झूठ बोल रहा है, इसके खुद नाजायज़ ताल्लुकात हैं इशाल के साथ। ऑफिस में बंद कमरे में न जाने दोनों क्या करते थे, मुझे खुद हारिस ने बताया था। और अब ये सारा इल्ज़ाम हमारे बेटे पर लगा रहे हैं। और ये शुरू से नहीं चाहते थे कि हमारे बेटे से इशाल की शादी हो, क्योंकि दौलत का लालच था इन्हें। इशाल की सारी जायदाद जो इनके हाथ से निकल जानी थी, और हमारे बेटे को बेगुनाह ही उन्होंने पुलिस को पकड़वा दिया है। चटाक मज़हर साहब का थप्पड़ इतना शदीद था कि इशाल की ममानी पीछे जा गिरी। घटिया औरत, तुमने मुझे किसी के सामने नज़रें मिलाने के काबिल नहीं छोड़ा। हमेशा से तुमने हारिस की आदतों पर पर्दा डाला, इसके गुनाह मुझसे छुपाती रही। और अब ये जो जायदाद वाली बात की है, इससे साबित हो गया है कि ये प्लानिंग तुम्हारी थी। मैं भी सोचूं, आखिर क्यों तुम्हें इशाल में इस कदर दिलचस्पी पैदा हो गई, जो तुम इसको बहू बनाने पर तुल गई थी। वरना ये वही इशाल है जिसकी परवरिश की ज़िम्मेदारी पर तुमने बेदर्दी से धुतकार दिया था इसे। मैं अपनी मरी हुई बहन को कल को क्या मुँह दिखाता। जैसे वो सुधर गया है और इशाल की मोहब्बत में पागल है। मज़हर साहब ने हाथ जोड़ते हुए कहा तो ज़फ़र साहब ने इनके हाथ खोल दिए। तुम्हारा कसूर नहीं मज़हर, कुछ औलाद माँ बाप का सर शर्म से झुका देती हैं। मैं इस नागिन को पूरे ख़ानदान में बदनाम कर दूंगी, जिसकी वजह से मेरा बेटा जेल में है। फिर देखती हूँ कौन इससे शादी करता है, इशाल की ममानी ने फनकारते हुए कहा। और मज़हर साहब ने एक और थप्पड़ इसके मुंह पर मार दिया। ज़फ़र साहब ने फ़ौरन से इन्हें काबू किया। होश करो मज़हर, औरत पर हाथ उठाना बुज़दिली है। तुम फिक्र ना करो, इशाल की शादी मुकर्रर तारीख पर ही होगी, लेकिन हारिस के साथ नहीं, मेरे बेटे अरसलान के साथ। हमें लोगों की बातों से फ़र्क नहीं पड़ता। तुम इशाल के बाप होने के नाते शिरकत ज़रूर करना और इसे अपनी दुआओं के हिसार में रुखसत करना। जबकि मज़हर साहब की आंखों से आंसू निकलने लगे तो ज़फ़र साहब ने इन्हें साथ लगाया। सारा ने डिनर की तैयारी की और ऊपर अपने कमरे में आ गई। शहीर अभी तक सोया हुआ था। सारा चाहती थी कि वो जाग जाए, पता नहीं इसने सुबह से कुछ खाया होगा कि नहीं। अब वो सोच रही थी कि शहीर को कैसे जगाए, तो वो आहिल को कमरे में लेकर आई और इसे शहीर के बिल्कुल पास बिठा दिया। अब वो शहीर के मुंह पर अपने छोटे छोटे हाथ रख रहा था। जब शहीर ऐसे भी ना उठा तो इसने शहीर के बाल खींचे और शहीर के मुंह पर काट दिया, जिस पर वो बुलबुलाकर उठ गया। सारा अपनी मुस्कुराहट छुपाने के चक्कर में जल्दी से ड्रेसिंग टेबल की तरफ मुतवज्जा हो गई। शहीर ने घूरकर आहिल को देखा और इसे अपने सीने पर बिठा लिया। यार, ये कौन सा रोमांटिक तरीका था बाप को नींद से उठाने का, इतना तशद्दुद अमेज़ तरीका। शहीर ने मुंह पसोर कर कहा तो आहिल खिलखिला दिया। वैसे तुम्हारी माँ इसी तरीके से मुझे उठाती तो मैं हंसी खुशी उठ जाता। जबकि शहीर की ज़ुबानी बात पर सारा के गाल दहकने लगे और ड्रेसिंग पर पड़ी चीज़ों को सेट करते इसके हाथों में लग्ज़िश हुई। आह, कभी वो दिन भी आएंगे ही ना। लंबी है गम की रात, मगर रात ही तो है। शहीर ने आह भरते हुए कहा तो सारा का दिल क्या कमरे से बाहर चली जाए। मैडम, जिस काम के लिए आपने आहिल को जहमत दी है मुझे उठाने की, अब वो काम भी बता दे। शहीर ने सारा की तरफ रुख करते हुए कहा तो सारा गड़बड़ा गई। इसे लगा था शहीर को पता नहीं लगेगा कि इसने शहीर को उठाने के लिए आहिल को इसके पास बिठाया है।
وہ میں نے کھانا لگا دیا ہے، آپ پلیز کھانا کھا لیں، سارا نے کہا اور آہل کو اٹھانے کے لیے پاس آئی۔ سارا فی الحال مجھے بالکل بھی بھوک نہیں، تم لوگ کھا لو کھانا، شہیر نے تکیے میں منہ دیتے ہوئے کہا تو سارا نے سرد آہ بھری۔ پلیز شہیر، کھانے سے کیسی ناراضگی؟ میں گارنٹی سے کہہ سکتی ہوں کہ آپ نے صبح سے بھی کچھ نہیں کھایا ہوگا، پلیز اٹھیں اور کچھ کھا لیں۔ میں جانتی ہوں کہ آپ کو سنبھلنے میں ٹائم لگے گا، لیکن کھانا ضرور کھائیں۔ اور آہل بھی آپ کو کچھ دنوں سے بہت مس کر رہا تھا۔ وہ باپ کے لمس سے تو واقف نہیں، لیکن آپ نے اسے اپنی عادت ڈال دی ہے، اب وہ آپ کو ڈھونڈتا ہے، سارا نے نمناک لہجے میں کہا تو شہیر نے تڑپ کر سارا کی طرف دیکھا۔ آہل میرا ہی بیٹا ہے سارا، اور میں ہی اس کا باپ ہوں۔ یہ بات میں تمہارے منہ سے نہ سنوں کہ آہل میرا بیٹا نہیں۔ آہل نے تو مجھے قبول کر لیا ہے، لیکن شاید تم مجھے قبول نہیں کر پا رہی، اس لیے بار بار ایسی باتیں کرتی ہو، حالانکہ میں نے تمہیں دل سے قبول کر لیا ہے۔ میں جو میری قسمت میں نہیں تھا یا جو میرا گزرا ہوا کل تھا، اسے سوچ کر اپنا آج برباد نہیں کرنا چاہتا۔ ہاں مجھے بہت دکھ ہے، مجھے ملال ہے کہ میں نے انایا کا یقین نہیں کیا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں تمہیں اپنی زندگی یا دل میں جگہ نہیں دے سکتا۔ انایا میرا کل تھی اور تم اور آہل میرا آج ہو۔ میں تم دونوں کے ساتھ زندگی جینا چاہتا ہوں، یہی میری اب خواہش ہے۔ شہیر نے سارا کا ہاتھ پکڑا اور لبوں سے لگایا۔ اب تیار ہو جاؤ، میں بہت جلد اپنے رشتے کو کامل کرنے والا ہوں، اس لیے یہ بات جتنی جلدی قبول کر لو بہتر ہے۔ جاؤ، میں فریش ہو کر آتا ہوں کھانے پر۔ جبکہ سارا شہیر کی باتوں کو سوچتی نیچے ڈائننگ ٹیبل پر آ گئی، جہاں تھوڑی ہی دیر میں شہیر بھی فریش ہو کر انتظار کر رہی تھی اور کھانا کھانے لگا۔ پرسکون ماحول میں کھانا کھایا گیا تو فرحت بیگم نے شہیر کو مخاطب کیا۔ شہیر، کل نیہا اور ثانیہ کا نکاح ہے، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ میں ان تینوں کے لیے کوئی گفٹ لے لوں، کیونکہ انایا کی شادی میں بھی کوئی تحفہ نہیں دے سکی۔ موم آپ فکر نہ کریں، میں نے ان کے لیے گفٹ لے لیا ہے۔ شہیر اپنے کمرے میں گیا اور واپسی پر اس کے ہاتھ میں 3 سیٹ تھے۔ شہیر نے دکھایا تو 3 ایک جیسے ڈائمنڈ سیٹ تھے۔ سارا اور فرحت بیگم کو بہت پسند آئے تھے سیٹ اور دونوں نے تعریف کی تو شہیر مسکرا دیا۔ اب سارا کو بھی شاپنگ پر لے کر جاؤ اور اچھی سی شاپنگ کرواؤ، کل مہمان ہوں گے تو میں سب سے اپنی بہو کا تعارف کرواؤں گی، اور دوسری بات یہ کہ اپنی ریسیپشن کا بھی کچھ سوچو، اب باقی سارے کام بس سے پوچھ ڈالو، فرحت بیگم نے کہا تو شہیر نے سر کو خم دیا۔ آج ثانیہ اور نیہا کا نکاح تھا، اس لیے آج صبح سے ہی انایا اور حمزہ صدیقی صاحب کی طرف آ گئے تھے۔ چونکہ انہوں نے اپنے لون میں ہی فنکشن رکھا تھا نکاح کا، اس لیے حمزہ بہت مصروف تھا تیاریوں میں، لیکن اس دوران 1 منٹ بھی اس کا دھیان انایا سے نہیں ہٹ سکا تھا۔ اس کا 9واں مہینہ شروع ہو چکا تھا اور بس کچھ دن سخت احتیاط کی ضرورت تھی، اس لیے حمزہ اس کی طرف سے ضرورت سے زیادہ ہی پریشان تھا۔ حمزہ نے اسے نہ تو بازار جانے دیا تھا اور نہ ہی پارلر۔ وہ جانا چاہتی تھی نیہا اور ثانیہ کے ساتھ، اس لیے حمزہ نے گھر پر ہی پارلر والی کو بلوا لیا تھا، جس نے نیہا اور ثانیہ کو تیار کرنا تھا۔ نیہا تو صبح سے ہی بیزار پھر رہی تھی، البتہ ثانیہ کی خوشی اس کی چمکتی آنکھوں سے ظاہر تھی، جو کہ انایا اور حمزہ دونوں نے محسوس کی تھی اور اس کی خوشیوں کی دعا کی تھی، لیکن نیہا کو چھیڑنے سے گریز ہی کیا، کیونکہ اس ٹائم وہ مکھیوں کے چھتے میں ہاتھ ڈالنا نہیں چاہتے تھے، لیکن پھر بھی حمزہ آتے جاتے کوئی ایسی بات کر دیتا تھا کہ وہ جل کر راکھ ہو جاتی تھی۔ کچھ لوگوں کا آج جل جل کے منہ کالا ہو جاتا ہے، حمزہ نے پھر شرارت سے کہا تو نیہا نے گھور کر حمزہ کی طرف دیکھا۔ میری دلی ہمدردی موسیٰ کے ساتھ ہے، جس پر عنقریب ایک ایٹم بم پھٹنے والا ہے، چچ بیچارہ۔ حمزہ شرارت سے باز نہ آیا تو نیہا نے صوفے سے کشن پکڑ کر حمزہ کی طرف چلایا، جس نے فوراً کیچ کر لیا، اور حمزہ نیہا کو دانت دکھانے لگا، اور صاحب کے تو کیا ہی کہنے، زن مریدی کے ریکارڈ توڑنے والا ہے وہ، جس کو پنجابی میں بولتے ہیں تھلے لگا۔ اس محاورے پر طاہر صاحب پورا اتریں گے۔ اس دفعہ حمزہ نے ثانیہ کو بھی گھسیٹا تو ثانیہ بیچاری شرمندہ ہو کر رہ گئی، پر نیہا کی طرح حمزہ کی زبان کے آگے بھی خندق تھی۔ ہاں بالکل جیسے زن مریدی کے ریکارڈ آپ توڑ رہے ہیں، آپ ہی کو بلایا تو ساتھ آپ ہی آ گئے، اور اب اپنی بیگم کا مجال ہے جو کسی کام کو ہاتھ لگانے دیں، اور ہم جن کا آج نکاح ہے وہ دلہنیں آپ نے اپنی بیگم کی خدمت میں لگائی ہوئی ہیں، کبھی انایا کو دوائی دے دو، اور کبھی انایا کے کھانے کا وقت ہو گیا، اور کبھی انایا کو ملک شیک بنا دو۔ نیہا نے بھی حمزہ سے حساب برابر کیا
تو حمزہ نے ڈھیٹوں کی طرح سر سینے پر ہاتھ رکھ کر سر جھکایا۔ بھائی ہاں، ہم تو زن مرید ہیں، سینہ چوٹ کر کے یہ لقب قبول کرتے ہیں، اور خبردار جو میری بیگم سے کوئی کام کروایا تو، حمزہ نے مصنوعی رعب سے کہا تو نیہا نے کھا جانے والی نظروں سے حمزہ کو دیکھا۔ حمزہ بھائی، آپ پکڑیں اپنی بیگم کو لے کر جائیں، یہاں سے ہماری مدد کرنے کی بجائے آپ نے ہمارا جینا حرام کر رکھا ہے، اس لیے آپ جائیں اور جب نکاح ہو جائے تب آئیے گا، نیہا نے جل بھن کر کہا، کیونکہ صبح سے وہی انایا کے سارے کام کر رہی تھی۔ تو انایا نے ایک چپت لگائی نیہا کو، شرم نہیں آتی بڑی بہن کو گھر سے نکالتے ہوئے؟ ہمیں معاف کرو بہن، تم اپنے گھر میں ہی ٹھیک تھی، جس طرح تمہارے شوہر نے صبح سے میری پریڈ کروائی ہوئی ہے نا، میں نے 2 دن میں فوت ہو جانا ہے، اس لیے اپنے گھر جاؤ اور شوہر سے خدمتیں کرواؤ، نیہا نے کہا۔ تو انایا صدمے سے اپنی بے مروت بہن کو دیکھنے لگی، اور حمزہ نے نیہا کی حالت پر قہقہ لگایا، کیونکہ اس نے آج نیہا کو تپانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ ثانیہ اور نیہا کو پارلر والی تیار کرنے کے لیے آ گئی تھی، اس لیے اب وہ تیار ہو رہی تھی۔ دونوں کے وائٹ کلر ڈریسز تھے، وائٹ شرارہ اور وائٹ ہی فراک جس کے اوپر گولڈن کام ہوا تھا۔ پارلر والی نے دونوں کو ہی لائٹ سا میک اپ کر دیا تھا، لیکن ریڈ کلر کی لپسٹک دونوں پر بے انتہا جچ رہی تھی۔ جہاں ثانیہ آسمان سے اتری کوئی حور لگ رہی تھی، وہاں نیہا کی کم عمری کی وجہ سے اس کی معصومیت کمال تھی، اور اس کے پھولے پھولے گال مزید غضب ڈھا رہے تھے۔ انایا کی ساس بھی زبردستی انایا کو پارلر والے کے آگے بٹھا کر گئی تھی کہ وہ جیسے تیار ہو جائے۔ اب وہ رائل بلو کلر کی ساڑی میں کمال لگ رہی تھی، اس کے پرکشش نین نقش میک اپ سے مزید نکھر گئے تھے، اور تکھی ناک میں آرٹیفیشل نوز پن بھی خوب جچ رہی تھی۔ ساڑی کی وجہ سے اس کا بھربھرا سراپا بھی کچھ چھپ گیا تھا، اور انایا ثانیہ اور نیہا کی نسبت دراز کرتی، اور جب ساڑی پہنتی تھی تو ہائٹ مزید نمایاں ہوتی تھی، جو اس کے نازک سے سراپے پر خوب جچتی تھی۔ یہ ساڑی انایا نے آن لائن آرڈر کی تھی تاکہ وہ حمزہ کو پہن کر دکھا کر خوش کر سکے، یہ ایک قسم کا حمزہ کے لیے سرپرائز تھا۔ حمزہ باہر تیاریوں میں ابھی تک مصروف تھا۔ صبح سے وہ صدیقی صاحب کا دایاں بازو بنا ہوا تھا۔ فنکشن چھوٹا تھا لیکن پھر بھی بہت تیاریاں تھی کرنے والی، ساری ارینجمنٹس حمزہ دیکھ رہا تھا، اور انایا کو وہ ایسے بہت پیارا لگ رہا تھا۔ موسیٰ اور ساحر کی فیملی بس آنے ہی والی تھی، اس لیے انایا حمزہ کے کپڑے نکال رہی تھی۔ اس نے آج پہلی دفعہ سفید سوٹ پہننا تھا، وہ بھی انایا کے کہنے پر، کیونکہ انایا کو سفید رنگ بہت پسند تھا اور اسے لڑکے شلوار سوٹ میں بہت اچھے لگتے تھے۔ حمزہ جلدی سے کمرے میں آیا تاکہ چینج کر سکے، پھر اس نے اور شہیر نے دونوں فیملیز کا ویلکم بھی کرنا تھا۔ اس نے ہمیشہ سے ثانیہ اور نیہا کو اپنی بہنیں سمجھا تھا، اور آج وہ واقعی بھائی کا فرض نبھا رہا تھا۔ حمزہ کمرے میں آیا تو انایا کی حمزہ کی طرف پشت تھی، وہ الماری میں سے کچھ ڈھونڈ رہی تھی۔ انایا، میرے کپڑے ریڈی؟ ابھی مزید حمزہ کچھ کہتا کہ انایا نے حمزہ کی طرف رخ موڑا، اور حمزہ تو آگے بات کرنا ہی بھول گیا۔ اس نے اعتراف کیا کہ ہاں، یہ لڑکی اسے چاروں شانے چت کرنے کا ہنر جانتی ہے۔ وہ اتنی خوبصورت لگ رہی تھی کہ حمزہ کا دل کیا فوراً اسے باہوں میں بھر کر اپنے دل میں چھپا لے۔ حمزہ کو ڈر لگا کہ کہیں اس کی نظر ہی انایا کو نہ لگ جائے، اس لیے نظریں پھیر لی۔ جانم یہ غلط ہے اتنا بن سنور کر جو تمہارا حسن مجھے گھائل کر رہا ہے، بہت غلط وقت کا انتخاب کیا ہے تم نے، حمزہ نے بے بسی سے کہا۔ تو انایا کھلکھلا کر ہنس دی، اور حمزہ کو انایا کی کھلکھلاہٹ دیکھ کر لگا کہ جیسے چاروں طرف روشنی ہو گئی ہو۔ اس نے ہمیشہ یہ ہنسی برقرار رہنے کی دعا کی۔ آج کل اس کا دل انایا کو لے کر عجیب سے وہموں کا شکار ہو رہا تھا، اس لیے ہر وقت اس کی نظر انایا پر ہوتی تھی۔ بس کچھ وقت اچھے سے گزر جائے تو انشاءاللہ سب ٹھیک ہی ہونا تھا، اس لیے حمزہ ضرورت سے زیادہ احتیاط کر رہا تھا۔ حمزہ انایا کے قریب آیا اور اسے کھینچ کر اپنی طرف کیا۔ جانم، ویسے تو تم بے انتہا حسین لگ رہی ہو، لیکن یہ تعریف میں فرصت سے کروں گا، لیکن اب تم اوپر سیڑھیوں پر نہیں آؤ گی، کہیں ساڑی میں پیر نہ اٹک جائے، اور میں کسی قسم کا رسک نہیں لے سکتا، اس لیے تم یہ چینج کر لو، کچھ اور پہن لو۔ انایا نے صدمے سے حمزہ کو دیکھا۔ حمزہ، صحیح کہتے ہیں، ایک شوہر بھی ساس کے برابر ہوتا ہے، اور جتنی تم مجھے روک ٹوک کر رہے ہو نا، تم مجھے شوہر نہیں بلکہ کوئی جلاد قسم کی ساس لگ رہے ہو، انایا نے منہ پھلا کر کہا۔ تو حمزہ نے دونوں رخساروں پر لب رکھے۔
अनाया, मैं तुम पर किसी किस्म की पाबंदी नहीं लगा रहा, लेकिन तुम्हें खोने से बहुत डरता हूँ। तुम नहीं जानती, मैं हर वक्त तुम्हारी तरफ से खौफज़दा रहता हूँ। अजीज़, तो तुम पहले भी मुझे बहुत थी, लेकिन अब तो सांसों जितनी ज़रूरी हो गई हो। तुम्हारे बगैर तो मैं ज़िंदगी का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। मैं तुम्हारे साथ ज़िंदगी जीना चाहता हूँ। तुम इस दिल में ऐसे बस गई हो कि अभी दुनिया का और कोई नज़ारा भला नहीं लगता। हमजा ने अनाया के माथे पर लब रखते हुए कहा और कपड़े लेकर वॉशरूम में चला गया। पीछे अनाया कितनी देर तक इसकी बातों और एहसास के हसार में रही और फिर मुस्कुराकर अल्लाह का शुक्र अदा किया जिसने इसे बेहतरीन हमसफ़र से नवाजा था। सारा तैयार होकर अब ड्रेसिंग टेबल के आगे खड़ी अपने बाल बांध रही थी। इसने शहीर की पसंद की ऑरेंज और पीच कलर की मैक्सी पहनी थी जिस पर वाइट कलर का काम किया हुआ था। साथ मैचिंग ज्वेलरी थी और हाथों में पहनने के लिए गजरे थे। वो मुकम्मल तैयार थी कि शहीर कमरे में आया, लेकिन सारा महसूस न कर सकी क्योंकि वो अपने लंबे बालों में उलझी हुई थी। आहिल को इसने पहले ही तैयार करके फरहत बेगम के साथ भेज दिया था। खुद इसने शहीर के साथ जाना था, इसलिए वो शहीर के आने तक तैयार होना चाहती थी। शहीर ने सारा को कमर से पकड़कर इसके गिर्द बाहों का हिसार पहनाया और इसके कान में सरगोशी की। बहुत खूबसूरत लग रही हो, बेहद हसीन। सारा ने सामने आईने में शहीर को देख लिया था, लेकिन अब शहीर की हरकत से दिल ज़ोर शोर से धड़क रहा था, जो कि इसके कान में सरगोशी करके इसके बालों में मुँह छुपाकर गहरे गहरे सांस खींच रहा था और सारा को इसकी सांसों की तपिश से अपनी गर्दन झुलसती हुई महसूस हो रही थी और दिल तो गोया कानों में धड़क रहा था। अब इसे इसके लब अपनी गर्दन पर महसूस हुए तो सारा को लगा वो अपनी टांगों पर खड़ी नहीं रह सकेगी। इसने बेसाख्ता अपने गिर्द बंदे शहीर के हाथों पर हाथ रखे। शहीर प्लीज़, सारा ने अटकती सांसों से शहीर को रोकना चाहा तो शहीर पीछे हुआ और इसका रुख नरमी से अपनी तरफ किया। बाल खुले ही रहने दो, बहुत खूबसूरत लगेंगे। शहीर ने यह कहते हुए सारा की तीखी नाक में पहनी नोज़पिन पर लब रखी। मैं आज अपना रिश्ता मुकम्मल करने के बारे में सोच रहा हूँ, तुम राज़ी हो? जबकि सारा को समझ न आई कि वो क्या कही, इसलिए खामोश ही रही। तो शहीर ने इसकी खामोशी को इनकार समझा। ठीक है, अगर तुम अभी ये सब नहीं चाहती तो कोई ज़बरदस्ती नहीं। जब तुम राज़ी होगी हम तब ही अपनी नई ज़िंदगी शुरू करेंगे। शहीर ये बोलकर चेंज करने चला गया और पीछे सारा खुद को कोसने लगी। इसे लगा कि शहीर नाराज़ हो गया है, माना कि मैं अरहम की जगह किसी को नहीं दे सकती। वो मरकर भी मेरे दिल में उस मकाम पर है जो लोग सारी ज़िंदगी लगा कर भी हासिल नहीं कर सकते। लेकिन ये भी सच है कि मैं शहीर की बीवी हूँ। इसको ज़हनी और जिस्मानी सुकून देना मेरा फ़र्ज़ है। इसने हमारे लिए बहुत कुछ किया है। मुझे बेसहारा को सहारा दिया, अपने नाम की चादर दी, दुनिया में सर उठाकर जीने का हौसला दिया। मुझे इज़्ज़त दे रहा है, आहिर को सगे बाप की तरह प्यार दे रहा है। मुझे और क्या चाहिए? मैं अब शहीर से दूर रहकर शहीर और अपने खुदा को नाराज़ नहीं कर सकती। आज नहीं तो कल मुझे रिश्ता शुरू करना तो है ही, तो क्यों ना शहीर की ख्वाहिश पर कर लूँ। सारा कब से वहीं खड़ी इन्हीं सोचों में गुम थी कि शहीर चेंज करके अब तैयार खड़ा था। इसने गहरी निगाहों से सारा को देखा और परफ्यूम स्प्रे करने के लिए सारा के करीब आया। तब इसे होश आई और वह साइड पर हो गई। चले, मैं रेडी हूँ, शहीर ने सारा को कहा तो इसने असबात में सर हिलाया। शहीर, सारा ने शहीर को मुखातिब किया तो वह इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। हाँ बोलो, सारा ने लबों को तर किया। वो मैं कह रही थी कि सारा ये बोलकर चुप हो गई, जबकि शहीर ने नासमझी से सारा को देखा। वो मैं कह रही थी कि मैं आपको आपका हक देने के लिए तैयार हूँ, तो आप जब चाहें, मुझे कोई एतराज़ नहीं। सारा ने एक ही सांस में बात मुकम्मल की और जल्दी से कमरे से बाहर निकल गई, जबकि पीछे शहीर की मुस्कुराहट गहरी हुई और सारा की कमरे से बाहर जाने की स्पीड देखकर शहीर का दिल क्या कि कहका लगाए। मूसा और साहिर की फैमिली आ गई थी। मूसा और साहिर दोनों ने वाइट कलर के सूट और ऊपर लाइट गोल्डन वेस्ट कोट पहना था। दोनों ही एक से बढ़कर एक लग रहे थे। जहां मूसा संजीदगी से खड़ा दिल धड़का रहा था, वहीं साहिर अपने चेहरे की मखसूस मुस्कुराहट से सबके दिलों पर छा रहा था। जो मेहमान भी हमजा, मूसा और साहिर को देखता तो सिद्दीकी साहब की बेटियों की किस्मत पर रश्क करता नज़र आ रहा था। जहाँ काफ़ी लोगों ने बातें बनाई थी, नेहा के इतनी छोटी
کی عمر میں نکاح کی وہیں اب موسیٰ کو دیکھ کر انہوں نے منہ میں انگلیاں لے لی تھی۔ ارہا بھی آج بے حد خوش تھی کیونکہ ساحر خوش تھا اور وہ اپنے بھائی سے بے انتہا محبت کرتی تھی۔ ڈارک گرے میکسی میں وہ چاند کا ٹکڑا لگ رہی تھی اور خوبصورت تو وہ سادگی میں بھی انتہا کی تھی۔ اللہ نے اسے حسن بے پناہ دیا تھا۔ حمزہ اور عنایا مہمانوں کا استقبال کر رہے تھے اور ان کی جوڑی کی لوگ تعریفیں کر رہے تھے۔ ساتھ کھڑے وہ دونوں مکمل لگ رہے تھے۔ البتہ ارہا نے دونوں کو مخاطب نہیں کیا تھا، بس سرسری سا سلام کا جواب دے کر وہ آسیہ بیگم سے ثانیہ کا پوچھ کر اوپر چلی گئی تھی اور پیچھے عنایا کی آنکھوں میں ارہا کی بدگمانی سے آنسو آ گئے تھے جسے اس نے حمزہ سے چھپانے کی کوشش کی تھی اور چہرے پر نرم مسکراہٹ سجا لی۔ ارینجمنٹس بھی شاندار تھے۔ پورے لان کو ڈیکوریٹ کیا گیا تھا پھولوں اور فینسی لائٹس سے اور نکاح کے لیے لڑکی اور لڑکے کے درمیان ایک پھولوں کی چادر کا پردہ بنایا گیا تھا۔ ارسلان نے آنے سے معذرت کر لی تھی، وجہ اشال کی طبیعت تھی اور شائستہ بیگم بھی اب اشال کو اکیلے نہیں چھوڑنا چاہتی تھی۔ مولوی صاحب آ گئے تھے اس لیے نکاح کا شور مچ گیا تھا۔ سارا اور عنایا دلہنوں کو لینے کے لیے چلی گئی تھی۔ ثانیہ اور نیہا لان میں آئی تو انہیں پھولوں کے پردے کے ایک طرف بٹھا دیا گیا اور ساحر اور موسیٰ دوسری طرف بیٹھے تھے۔ ثانیہ صدیقی ولد عمران صدیقی، آپ کا نکاح ساحر شیرازی ولد فرحان شیرازی کے ساتھ بعوض 50 لاکھ روپے حق مہر ہونا طے پایا ہے، کیا آپ کو قبول ہے؟ مولوی صاحب کے پوچھنے پر ثانیہ کو عجیب سی گھبراہٹ ہونے لگی جو شاید اس وقت ہر لڑکی کو ہوتی ہے۔ صدیقی صاحب نے نم آنکھوں کے ساتھ اس کے سر پر ہاتھ رکھا تو ثانیہ نے دھیمی مگر بھیگی آواز میں قبول ہے کہا تو ساحر کی رگ رگ میں سرشاری دوڑ گئی۔ ثانیہ سے رضامندی لینے کے بعد مولوی صاحب نے ساحر سے اسی طرح پوچھا، ساحر شیرازی ولد فرحان شیرازی، آپ کا نکاح ثانیہ صدیقی سے ہونا طے پایا ہے، کیا آپ کو قبول ہے؟ جبکہ ساحر کا دل کیا کہ وہ قبول ہے قبول ہے کہتا ہی رہے کہ دنیا کی ہر کونے میں اس کی آواز جائے اور وہ سب کو بتائے کہ ہاں، صدقے دل سے محبت کو مانگا جائے تو اللہ عطا کرتا ہے، اور آج اس کی محبت ہمیشہ کے لیے اس کا مقدر بن گئی تھی۔ آج وہ دنیا کے خوش قسمت انسانوں میں سے ایک تھا جس پر اللہ نے اپنا کرم کیا تھا، اس کی دعاؤں کو قبولیت کا شرف بخشا تھا۔ ساحر کے قبول ہے کہنے پر دونوں طرف مبارکباد کا شور گونج گیا۔ اب نیہا کی دفعہ بھی مولوی صاحب نے اسے اس کی رضامندی لی تو اس نے اپنی رضامندی دے دی اور موسیٰ کے بھی قبول کرنے پر درمیان سے پردہ ہٹا دیا گیا۔ اور اپنی بیویوں کو دیکھ کر دونوں کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ ساحر تو اس جذبے سے آشنا تھا لیکن آج پہلی دفعہ موسیٰ کو کچھ الگ محسوس ہوا۔ شاید یہ محبت کے جذبے کی شروعات تھی یا یہ نکاح کی تاثیر تھی، موسیٰ کچھ سمجھ نہ سکا، لیکن آج نیہا کو دیکھ وہ عجیب سے احساسات سے دوچار ہو رہا تھا جسے وہ ناسمجھ بچی کہتا تھا۔ آج وہ اسے اپنی اپنی لگ رہی تھی۔ 19 سال کی عمر میں پہلی دفعہ اس نے صنف مخالف کے لیے کچھ الگ محسوس کیا تھا۔ اس نے نیہا کے لیے اپنے دل کے دروازے کھول دیے یا پھر خود بخود ہی کھلتے چلے گئے۔ نیہا نے پلکیں اٹھا کر موسیٰ کو دیکھا تو موسیٰ کو لگا وہ ان آنکھوں کی گہرائی میں ڈوب جائے گا۔ زین العابدین جو گرے پینٹ کوٹ میں اپنی ڈیشنگ پرسنالٹی سے پوری محفل پر چھایا ہوا تھا، اس نے موسیٰ کو شرارت سے کندھے سے پکڑ کر ہلایا جس پر شاید موسیٰ بھی ہوش میں آیا، لیکن اب زین العابدین کے ہاتھ بات آ گئی تھی جو اس کا ریکارڈ لگانے والا تھا۔ تمام مہمانوں نے کھانا کھانے کے بعد رخصت لی اور اب صرف شہیر، موسیٰ، حمزہ اور ساحر کی فیملی رہ گئی تھی۔ ینگ پارٹی سب بڑوں سے علیحدہ بیٹھے تھے، اس لیے سب چاہ رہے تھے کہ ایک دفعہ دلہن اور دلہے کی ملاقات کروانی چاہیے، اور ساحر کو تو لگا کہ جیسے اس کے من کی مراد بر آئی ہو۔ وہ ثانیہ کو ایک دفعہ جی بھر کر دیکھنا چاہتا تھا، اپنی اس خوشی کو ثانیہ کے ساتھ محسوس کرنا چاہتا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ محسوس کرے جب ہجر کے بعد ملن کا موسم کا آتا ہے تو محبوب کو دیکھ کر کیسا لگتا ہے۔ نیہا کے کمرے میں جانے پر موسیٰ کو بھی عجیب سا خالی پن محسوس ہو رہا تھا۔ ایک ملاقات والی بات پر اس کے دل نے بھی چپکے سے سرگوشی کی کہ ایک دفعہ دوبارہ وہ بھی دیکھنا چاہتا ہے نیہا کو، لیکن اس نے چہرے کے تاثرات نارمل ہی رکھے جبکہ دل میں عجیب پکڑ دھکڑ چل رہی تھی، پر اسے خود پر زین کی شرارتی نظریں بھی محسوس ہو رہی تھی جنہیں وہ بڑے آرام سے اگنور کر رہا تھا۔ ایسا کرتے ہیں عنایا ان دونوں کپلز کی ملاقات کا انتظام کرتی ہے کیونکہ پھر 2 دن بعد موسیٰ کی بھی فلائٹ ہے، زین نے کہا۔
मेरी बेगम को तो माफ़ ही रखो, वो पहले ही बहुत थक गई है, अब इसे आराम की ज़रूरत है। हमज़ा ने सहूलत से इनकार किया। तौबा है हमज़ा, जन्मरीति के रिकॉर्ड तुम पर ख़त्म हैं, बल्कि शायद ये लफ्ज़ तुम्हारे लिए ही ईजाद हुआ है। ज़ैन ने जलकर कहा तो हमज़ा ने कंधे अचकाए, जबकि इरहा हमज़ा को देखकर रह गई। किस कदर वो अनाया का पूरी तकरीब में भी ख्याल रख रहा था और अब भी इसके साथ बैठा था। वैसे अनाया, तुमने मुझे मौका नहीं दिया, वरना मुझ में भी जन्मरीति के जरासीम पाए जाते हैं, लेकिन तुमने इस लंगूर के साथ शादी कर ली। हालांकि मेरे बाप की तो ये देराना ख्वाहिश थी और तुम मेरे दिल पर लात मारकर किसी और की सेज सजाकर बैठ गई। ज़ैन ने नकली आंसू साफ करते हुए कहा तो अनाया ने पास पड़ा कुशन ज़ैन को मारा, जिसने आराम से कैच कर लिया। बहुत ही फ्लॉप एक्टिंग थी, अनाया के ज़ैन को कहा तो ज़ैन ने सीने पर हाथ रखकर दांत वसूल की, जिस पर अनाया ने ज़ैन पर 2 हरफ भेजे। वैसे इतनी मासूम और प्यारी भाभी शहीर को कैसे मिल गई? लगता है भाभी की नज़र कमज़ोर है, जो गौर से शहीर को देख ना सकी। अब की दफ़ा ज़ैन ने शहीर और सारा को बीच में घसीटा तो सारा छिप गई, जबकि शहीर ने घूर कर ज़ैन को देखा, जिसने बदले में दांतों की नुमाइश की। तुम्हारी इन्हीं हरकतों की वजह से तुम्हें कोई भी लड़की नहीं दे रहा, शहीर ने कहा तो ज़ैन ने दिल पर हाथ रखा। शहीर, बहुत नाजुक टॉपिक शुरू कर दिया है। अब अगर मुझे कुछ हुआ तो इसके ज़िम्मेदार तुम होगे। मुझे हार्ट अटैक भी हो सकता है और मैं मरने से पहले अपना बयान रिकॉर्ड करवा कर जाऊँगा कि मेरी मौत का ज़िम्मेदार शहीर है। जबकि ज़ैन की ओवर एक्टिंग पर इरहा को हंसी आ रही थी, बल्कि ज़ैन की बातों से वहाँ मौजूद सब ही हंस रहे थे और अब सब सर जोड़कर बैठे थे। दोनों कपल्स की खुफिया मुलाकात करवाने के प्लान तैयार कर रहे थे। यंग पार्टी ने आखिर दोनों कपल्स की मुलाकात का जुगाड़ लगा ही लिया था, क्योंकि बड़े सब तो अपनी ही बैठक लगाकर बैठे थे और इसलिए अब सब चाहते थे कि सानिया साहिर और नेहा मूसा की मुलाकात हो जानी चाहिए। साहिर का बस नहीं चल रहा था कि वो उठकर सबका मुंह चूम लेता और मुस्कुराहट तो इसके होंठों से जुदा ही नहीं हो रही थी। सानिया को मैसेज करके इसने पहले ही कह दिया था कि वो चेंज मत करे जब तक वो इसे अच्छे से इस रूप में देख नहीं लेता। शहीर जो आज ही सारा के साथ अपना रिश्ता आगे बढ़ाना चाहता था, ज़ैन ने इसे घेरा हुआ था। जब तक वो लोग इधर हैं सब ही इधर रहेंगे। जबकि शहीर का बस नहीं चल रहा था कि ज़ैन की गर्दन मरोड़ देता, जो इसके गले में बाहें डालकर बैठा था और बार बार इसे अपनी मैनीखेज बातों से तंग कर रहा था। और सारा तो ज़ैन की बातों पर गुलनार होती जा रही थी। इसका सुर्ख चेहरा शहीर को मज़ीद बेताब कर रहा था, लेकिन वो बुरा फंसा था। जबकि सारा शहीर की हालत से दिल ही दिल में महफूज भी हो रही थी। यार, ये क्या बात हुई? जिनका नया नया निकाह हुआ है, इन लोगों को तुम मिलवाने की तरकीबें लगा रहे हो और जो बीवी बच्चों वाले हैं इन्हें घेर कर बैठे हो। शहीर का सब्र का पैमाना जब लबरेज हुआ तो वो तिलमिलाकर बोल उठा, जिस पर ज़ैन ने इसे मज़ीद खुद में भेजा। बेटा, आज तो अपने अरमानों पर आंसू बहा ले, आज नहीं छोड़ने वाला मैं तुझे। हद है भाई, जिसे देखो बीवी के सिवा कुछ नज़र ही नहीं आता। ज़ैन ने कहा, कमीने, खुद तो तुझे कोई मुंह नहीं लगा रही। छोटे का निकाह हो गया है और तू छड़ा छांट फिर रहा है और अब हमें भी सुकून से नहीं रहने दे रहा। शहीर ने दांत पीसते हुए कहा, लेकिन ज़ैन पर कोई असर न हुआ। अरे तुम लोग क्या जानो, जब तुम लोगों की भाभी आई ना तो देखना मुंह में उंगलियां ले लोगे, ऐसा हुस्न होगा इसका, फिर तुम लोगों को मुंह भी नहीं लगाना मैंने। ज़ैन ने कॉलर अकड़ाते हुए कहा तो शहीर ने कान में उंगली डालकर घुमाई। इतना झूठ सुनकर मेरे कानों से खून निकल आया है, शहीर ने कहा तो ज़ैन ने मुंह बसोड़कर शहीर को देखा। अनाया अब साड़ी में अनकम्फर्टेबल महसूस कर रही थी, इसलिए वो चेंज करना चाहती थी तो उठ गई। किधर? हमज़ा ने पूछा तो अनाया ने बताया कि वो चेंज करना चाहती है, इसलिए अपने कमरे में जा रही है। रुको, सीढ़ियाँ हैं, इसलिए मैं साथ चलता हूँ। हमज़ा ने अनाया का हाथ पकड़ा और इसे लेकर सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया। इरहा की नज़रों ने दूर तक दोनों का पीछा किया। साहिर और ज़ैन ने इरहा की आंखों की नमी और हसरत देख ली थी, लेकिन साहिर कुछ नहीं कर सकता था इसके लिए, सवाए इसके कि वो अपनी बहन के लिए कोई अच्छा सा लड़का ढूंढकर शादी कर दे। और ज़ैन सोच रहा था कि अगर जो ये लड़की हमज़ा से इतनी मोहब्बत करती है तो इसका यकीन क्यों न किया। इसने खुद अपने हाथों से अपनी मोहब्बत का कत्ल किया है, अब ये बेबसी कैसी, जब खुद इसने हमज़ा जैसे हीरे को ठुकरा दिया था और अब जब वह मुकम्मल तौर पर अनाया की मोहब्बत में डूब चुका है, फिर आंखों में
حسرت کیسی؟ ساحر اور موسیٰ کو انہوں نے ثانیہ اور نیہا کے کمرے میں بھیج دیا تھا، اس لیے ارہا بھی اٹھ کر باہر لان میں چلی گئی۔ حمزہ اور عنایہ کو ایسے اکٹھا دیکھ کر اسے اپنے تہہ دامن کا شدت سے احساس جاگا تھا۔ محبت کچھ لوگوں کے لیے سزا بن جاتی ہے، شاید اس کے لیے بھی سزا بن گئی تھی۔ بہت سے آنسو ارہا کی آنکھوں سے گر کر بے مول ہونے لگے۔ 3 سال تک تم میرے پیچھے رہے تھے حمزہ، میں نے بہت کوشش کی تھی کہ خود کو تمہارے شہر میں قید نہ ہونے دوں، لیکن کیا کرتی، میں بھی تو ایک دل رکھنے والی لڑکی تھی۔ جانے کب کس لمحے میں تمہاری محبت میں میں گرفتار ہو گئی۔ میں نہیں جانتی تھی محبت اتنی جان لیوا ہوتی ہے۔ آج جب تمہیں اور عنایہ کو دیکھتی ہوں تو تمہارے پہلو میں اپنی جگہ عنایہ کو دیکھ کر مجھے اپنی سانسیں تنگ ہوتی محسوس ہوتی ہیں۔ کیوں کیا تم نے میرے ساتھ ایسا؟ مجھے لا علاج مرض میں مبتلا کر کے خود کیسے سکون سے زندگی جی رہے ہو؟ ارہا کا دل کر رہا تھا کہ چیخ چیخ کر روئے۔ ارہا نے اپنے نام کی پکار سنی تو پیچھے مڑ کر دیکھا جہاں شہیر کھڑا تھا۔ ارہا نے جلدی سے اپنے آنسو صاف کیے اور شہیر کی طرف متوجہ ہوئی۔ جی؟ ارہا نے پوچھا۔ ارہا، آج میں آپ کو کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ جس موڑ پر آپ ہیں کچھ دن پہلے میں بھی وہیں پر کھڑا تھا، اس لیے میں نے سوچا ہے کہ میں آپ کو سچ بتا دوں، کیونکہ زیادہ نہیں تو کچھ تو آپ کا دل سنبھل جائے جیسے میرا سنبھل گیا ہے، اور انشاءاللہ میری شریک حیات میرے دل میں جو غم ہے وہ بھی سمیٹ لے گی ایک دن، مجھے یقین ہے۔ میں آپ کا مطلب نہیں سمجھی، کیا بتانا چاہتے ہیں آپ؟ ارہا، میں جو کچھ بتا رہا ہوں بالکل سچ بتاؤں گا، جو مجھے خود بھی کچھ دن پہلے ہی پتہ لگا ہے۔ عنایہ اور حمزہ بے قصور ہیں ارہا۔ عنایہ کا ریپ میرے دوست عمر نے کیا تھا، جس نے خود اپنے منہ سے یہ اعتراف کیا ہے، جبکہ شہیر کے منہ سے یہ سب سن کر ارہا کو ساکت رہ گئی۔ اسے لگا اس نے کچھ غلط سنا ہے، لیکن نہیں۔ آپ کیسے یہ کہہ سکتے ہیں؟ کیونکہ عنایہ آپ کی کزن ہے، آپ اس کی سائیڈ بھی لے سکتے ہیں تاکہ اسے میں غلط نہ سمجھوں۔ میرے پاس ثبوت ہیں۔ شہیر نے ہوٹل کی CCTV فوٹیج نکلوائی تھی، جس میں عمر شہیر کے بک کیے گئے کمرے میں گیا تھا، اور اس کے کچھ وقت بعد ہی عنایہ اس کمرے میں چلی گئی تھی، جبکہ ارہا اور حمزہ تو اسی ہوٹل میں اس وقت ڈنر کر رہے تھے، اور عنایہ کے کمرے میں جانے کے 2 گھنٹے بعد حمزہ اس کمرے میں گیا تھا، اور حمزہ کے کمرے میں جانے پر عمر کو راہداری میں بھاگتے بھی دیکھا گیا تھا، جس نے عمر سے رشوت لی تھی۔ اس مینیجر کا بھی بتایا، اور جس ہوٹل میں عمر پاکستان رہ رہا تھا وہاں کا بھی سارا ریکارڈ نکلوایا تھا شہیر نے، اور اسے پتہ لگا تھا کہ عمر تو دبئی گیا ہی نہیں تھا بلکہ پاکستان تھا، مطلب اس نے سب پلاننگ سے کیا تھا۔ شہیر نے اس فوٹیج کی کچھ تصویریں ارہا کو دکھائیں، اور یہ بھی بتایا کہ وہ امریکہ اسی سلسلے میں گیا تھا، اور وہاں عمر نے جو انکشاف کیا وہ بہت جان لیوا تھا، جبکہ ارہا اس سچائی پر گھٹنوں کے بل زمین پر گر گئی۔ اس نے کیا کیا تھا؟ اپنے ہاتھوں سے اپنی زندگی تباہ کر لی تھی۔ اتنی محبت کرنے والے پر یقین نہیں کیا تھا۔ ہاں، اس کی ماں نے اسے سمجھایا تھا کہ وہ ثابت قدم رہے، کبھی جب محبت پر آزمائش آئے تو صبر سے کام لے، لیکن وہ سب کچھ بھول گئی تھی۔ شہیر اندر چلا گیا، لیکن ارہا وہیں گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھی رہی اور آنسو بہاتی رہی۔ دل کا درد تھا کہ بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ ساحر کمرے میں گیا تو ثانیہ نے چینج نہیں کیا تھا، بلکہ ابھی اس کا دوپٹہ بھی سیٹ تھا، اور وہ کھڑکی میں کھڑی تھی۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر اس نے دیکھا تو ساحر دروازے پر کھڑا تھا۔ ساحر کو دیکھ کر ثانیہ کا دل زور سے دھڑکا۔ ساحر کے اپنی طرف بڑھتے قدم اس کی دھڑکنیں منتشر کر رہے تھے۔ ساحر نے ہاتھ بڑھا کر ثانیہ کا ہاتھ تھاما، جو کہ پسینے سے نم تھا۔ یہ جو ہجر کا موسم درمیان میں آیا، جانتی ہو، اس نے میری جان نکالنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ پل پل اذیت میں تھا میں، رشتوں کے منجدار میں پھنسا ہوا، جہاں تمہیں کھو دینے کا خوف ہر دم ناگ کی طرح پن پھیلائے میرے سر پر کھڑا رہتا تھا۔ تم نہیں جانتی ثانیہ، وہ کتنا کٹھن مرحلہ تھا۔ میں زندہ ہوتے ہوئے بھی خود کو زندہ نہیں سمجھتا تھا، اور میں اس جذبے پر حیران بھی تھا کہ یہ اتنا زور آور جذبہ ہے جو مجھے آہستہ آہستہ ختم کرتا جا رہا ہے۔ ہاں، میں اعتراف کرتا ہوں، محبت ایک خوبصورت احساس کے ساتھ ساتھ ایک جان لیوا احساس بھی ہوتا ہے۔ کون کہتا ہے محبتوں میں سکون ملتا ہے؟ مجھے لگتا ہے محبت میں ہر وقت ایک بے سکونی چھائی رہتی ہے، یا پھر شاید محبت میں مقدر والوں کو سکون ملتا ہے، اور محبت میں آزمائش تو شاید فرض ہوتی ہے۔
لیکن آج جب اللہ نے تمہیں میرا مقدر بنا دیا ہے تو میرے ذہن میں اس وقت صرف ایک ہی بات آ رہی ہے، اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ یُسْرًا۔ یہ بول کر ساحر نے کھینچ کر ثانیہ کو اپنے سینے میں بھینچ لیا۔ ثانیہ نے بھی ساحر کے گرد اپنے بازو لپیٹ لیے۔ جس خوف میں وہ مبتلا تھا یا جس اذیت سے وہ گزر رہا تھا وہ بھی تو اسی اذیت میں تھی، اور آج سکون ہی سکون تھا۔ بے شک اللہ اپنے بندوں پر برداشت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا۔ تم نہیں جانتی اس لمحے کے لیے میں کتنا ترسا ہوں جب اللہ تمہیں مکمل میرے نام کر دیتا اور میں تمہیں اپنے شب و روز کی بے قراریاں بتاتا۔ ہاں، اب میرا ہر خوف ختم ہو چکا ہے۔ اب خدا نے تمہیں میرا بنا دیا ہے اور دنیا کی کوئی طاقت تمہیں مجھ سے جدا نہیں کر سکتی۔ ہاں، میں چاہتا تو ہوں کہ رخصتی جلد سے جلد ہو جائے تاکہ تم میری دسترس میں آ جاؤ، لیکن پھر بھی اس نکاح نے میرے دل سے خوف ختم کر کے سکون ہی سکون بھر دیا ہے۔ ساحر نے ثانیہ کو نرمی سے خود سے الگ کیا اور گہری نظروں سے ثانیہ کو دیکھنے لگا، جس سے اس کی دھڑکنیں اتھل پتھل ہو گئیں۔ بہت خوبصورت لگ رہی ہو، بہت بہت زیادہ۔ ساحر نے اپنی پاکٹ سے ایک چین نکالی جس میں ایس لکھا تھا اور ڈائمنڈز لگے تھے۔ ساحر نے ثانیہ کا رخ موڑ کر اس کی گردن میں وہ چین پہنائی اور ہک بند کر دی، اور پیچھے نہیں ہوا بلکہ اپنے لب چین پر رکھ دیے، جس سے ثانیہ کے وجود میں لغزش ہوئی، اور ساحر گہرا مسکرایا اور اس کا رخ اپنی طرف کر کے اس کی پیشانی پر اپنی عقیدت اور محبت کی مہر ثبت کی۔ یہ ہمارے نکاح کا تحفہ تمہارے شان شایان تو مجھے کچھ نہیں لگ رہا تھا، لیکن ظاہر ہے کچھ تو لینا تھا، اور یہ چین لے لی۔ تم سے جدا ہونے کو دل تو نہیں چاہ رہا، دل چاہ رہا ہے کہ وصل کے لمحے یہیں تھم جائے، لیکن ظالم سماج بھی باہر کھڑا ہے، اس لیے اب مجھے جانا پڑے گا۔ بہت جلد میں تمہیں ہمیشہ کے لیے اپنے پاس چھپا لوں گا، جہاں شب و روز تمہارے میری سنگت میں گزرے۔ ساحر نے ایک دفعہ پھر سے ثانیہ کی پیشانی کو اپنے لمس سے مہکایا اور اس کے ہاتھ چوم لیے اور کمرے سے باہر چلا گیا، جبکہ پیچھے ثانیہ کتنی ہی دیر وہاں ساکت کھڑی رہی کہ آیا جو لمحے ان کے درمیان میں آئے تھے کیا وہ سچ تھے، کہیں خواب تو نہیں دیکھ رہی۔ لیکن اپنے وجود پر ساحر کا لمس محسوس کر کے پھر وہ مسکرا دی۔ موسیٰ نے جھجکتے ہوئے کمرے کا دروازہ نوک کیا۔ آ جاؤ۔ اندر سے نیہا کی آواز آئی تو موسیٰ دروازہ کھول کر کمرے میں چلا گیا، جہاں نیہا ڈریسنگ ٹیبل کے آگے کھڑی اپنے دوپٹے سے الجھ رہی تھی جو کہ پنوں سے سیٹ کیا ہوا تھا اور وہ نکالنے کی کوشش کر رہی تھی۔ نیہا کو دیکھ کر موسیٰ کے دل نے ایک بیٹ مس کی۔ نیہا نے رخ موڑ کر دیکھا تو آنکھیں پھیلا کر موسیٰ کو دیکھا۔ تم، میرا مطلب آپ۔ نیہا نے جلدی سے اپنا جملہ درست کیا، کیونکہ صبح ہی آسیہ بیگم نے اسے گھنٹا لگا کر اسے سمجھایا تھا کہ اب موسیٰ اس کا شوہر ہے، اسے تمیز سے بات کیا کریں۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ نیہا نے کمر پر ہاتھ رکھ کر تیکھے چتونوں سے موسیٰ کو گھورا تو موسیٰ بھی گڑبڑا گیا۔ اب اسے کیا پتا تھا کہ وہ کیوں آیا ہے۔ موسیٰ سے کوئی بات ہی نہ بن سکی، اس لیے خاموش ہو گیا۔ اچھا، اگر اب آپ آ گئے ہیں تو آئیں میری مدد کریں، یہ دوپٹہ پتہ نہیں کیسے سیٹ ہوا ہے، اس کی پنیں نکال دیں۔ موسیٰ نیہا کے قریب گیا اور غور سے دوپٹہ دیکھنے لگا اور جہاں جہاں پنیں لگی تھی نکالنے لگا۔ وہ الگ کہ اتنی قربت پر وہ بے حال ہو رہا تھا، لیکن اسے خود پر کنٹرول رکھنا تھا۔ نیہا ابھی بہت چھوٹی تھی، اس رشتے کے تقاضوں سے واقف نہیں تھی۔ نیہا نے دوپٹہ اتار کر بیڈ پر رکھا۔ شکر ہے جان چھٹی اس مصیبت سے، اور اپنی جیولری اتارنے لگی، لیکن اب وہ موسیٰ کو مزید مشکل میں ڈال چکی تھی۔ دوپٹہ لو اپنا، موسیٰ نے کہا تو نیہا نے ابرو اٹھا کر موسیٰ کو دیکھا۔ کیوں میں دوپٹہ لوں؟ میری مرضی، نیہا نے صاف جواب دیا، پھر کچھ سوچ کر کھلائی۔ اچھا، آپ کو شرم آ رہی ہے تو آپ ایسا کریں، آپ کمرے سے باہر چلے جائیں، نیہا نے کہا تو موسیٰ نے ہونکوں کی طرح نیہا کو دیکھا کہ شرم تو اسے خود کو آنی چاہیے، لیکن یہ پٹاخہ جو ہے اس کا دماغ الٹ ہے ہی ہے۔ موسیٰ نے بازو سے پکڑ کر نیہا کو اپنی طرف کھینچا جو سیدھا اس کے سینے سے آ لگی۔ موسیٰ نے باغور اسے دیکھا جو مشکل سے اس کے سینے تک آ رہی تھی، اور موسیٰ کا دل عجیب انداز سے دھڑکا۔ آپ تو لمبو کے ساتھ ساتھ موٹے بھی ہیں، چھوڑیں میرا بازو۔ اور کیوں کھینچا ایسے مجھے؟ نیہا نے گھور کر موسیٰ کو دیکھا۔ جو بات ایک دفعہ کہا کروں مان لیا کرو، اور جب میں نے کہا تھا دوپٹہ لو تو کیوں نہیں لیا؟ موسیٰ نے غصے سے پوچھا تو نیہا نے منہ کھول کر موسیٰ کو دیکھا۔ آپ مجھ پر حکم چلا رہے ہیں تو میں آپ کو بتا دوں، میں آپ سڑیل روندو کوئی بات نہیں مانوں گی میں آپ کی۔ اس وقت وہ اپنی ماں کی سکھائی ہوئی ساری باتیں بھول گئی تھی اور غصے سے موسیٰ سے لڑ رہی تھی۔
ज़बान तो तुम्हारी बहुत चलती है लेकिन दिमाग बिल्कुल नहीं चलता। आज के बाद मैं तुम्हें बगैर दुपट्टे के घर में दनदनाते हुए ना देखूं। अब तुम छोटी नहीं हो, तुम्हें छोटा बोल बोल कर किसी ने बड़े होने ही नहीं दिया, वरना तुम्हारी उम्र की लड़कियों को अच्छी खासी समझ बूझ होती है। मूसा ने संजीदगी से कहा, 5 साल बाद जब मैं वापस आऊँ तो ये बचपना बिल्कुल ना हो। तुम्हें आई समझ में? मूसा ने इसकी कनपट्टी पर उंगली रखते हुए कहा, वैसे अभी मैं चाहता तो नहीं, लेकिन कुछ काम बिल्कुल इंसान के कंट्रोल से बाहर होते हैं। ये बोलकर मूसा ने अपने होंठ नेहा की पेशानी पर सबत किए और कितनी देर होंठ न हटाए, बल्कि नेहा को महसूस करता रहा। नेहा ने पीछे होना चाहा तो इसने मजीद करीब करके इसे खुद में भेज लिया और नेहा तो होंकों की तरह मूसा को देख रही थी कि ये हो क्या रहा है इसके साथ। मूसा ने नेहा को छोड़ा तो वो जल्दी से पीछे हुई। छी छी गंदे, तुमने मुझे किस किया? मैं मामा को बताऊंगी। कभी हमजा भाई और शहीर भाई ने भी ऐसे नहीं किया और आपने। जबकि मूसा का दिमाग वो पूरी तरह से घुमा चुकी थी अपनी बातों से। ला हौला वला कुव्वत, बेवकूफ़, वो क्यों ऐसे करेंगे? अकल से पैदल लड़की। शौहर मैं हूँ तुम्हारा और मैं ही ऐसे कर सकता हूँ बस। और क्या कहा? मामा को बताऊंगी। मूसा ने फिर से इसे पास किया और इसके फूले गालों पर अपने होंठ रखे, पहले एक तरफ फिर दूसरी तरफ और फिर थोड़ी पर। अब ये सब बताना इनको ठीक है, और जब शिकायत लगानी ही है तो ठीक से लगाना, ताकि वो तुम्हें कुछ समझा सकें। ऐसे तो तुम बेबी बनकर रहोगी सारी उम्र, कभी बड़ी नहीं हो सकती। और मैं 5 साल बाद वापसी पर फौरी रुखसती चाहता हूँ। मूसा ने यह बोलकर नेहा के खुले मुंह की तरफ देखा और आंख मिल करके कमरे से बाहर जाने लगा तो पीछे से नेहा की आवाज़ आई, मैं पापा को भी बताऊंगी और हमजा भाई को भी। जबकि मूसा का कहका भी सकता था, शौक से बताना। वो ये बोलकर कमरे से बाहर चला गया, जबकि नेहा पाँव पटक कर ड्रेसिंग रूम में घुस गई। अनाया चेंज करके नीचे जाने लगी थी क्योंकि सब नीचे बैठे थे और हमजा भी इसे कमरे में छोड़कर नीचे चला गया था। वो कमरे से बाहर आई तो इसके मोबाइल पर मैसेज टून बजी। कोई अननोन नंबर था, पाकिस्तान का नहीं लग रहा था। इसने मैसेज खोला तो देखा शायरी थी, रात के दरिया का किनारा भी कभी आएगा, वक्त का क्या है हमारा भी कभी आएगा। मेरे हिस्से में कभी आया था कोई अच्छा दिन, पूछना था कि दोबारा भी कभी आएगा। इस तसल्ली से लगे जाते हैं दीवार के साथ, तेरी बाहों का सहारा भी कभी आएगा। अनाया ने नासमझी से पोइट्री पढ़ी तो देखा एक और शेर था। अनाया ने नासमझी से पोइट्री पढ़ी तो देखा एक और शेर था, तेरी गुर्बतों का नशात अपनी जगह मगर वो जो ज़ख्म हिजर की देन थे वो भरा नहीं। कई हादसे मेरे जिस्मो जान पे गुजर गए, मुझे जाने किसकी थी बद्दुआ में मरा नहीं। लेकिन जिस चीज़ ने अनाया के पैरों के नीचे से ज़मीन खींच ली वो था हार्ट इमोजी के साथ उमर का नाम, और साथ इसने अनाया भी लिखा था। अनाया को लगा अब वो अगला कदम नहीं उठा सकेगी। इसने बेख्तियार हमजा को चीखकर पुकारा, लेकिन तब तक देर हो चुकी थी। अनाया का पाँव सीढ़ियों से फिसल चुका था। शहीर, जैन और हमजा के भागकर अनाया के पास पहुंचने से पहले ही अनाया गिरती हुई आखिरी सीढ़ी पर पहुंच गई और इसके इर्द गिर्द खून ही खून था। हमजा जो भागकर अनाया की तरफ जा रहा था, अनाया को इस हाल में देखकर वहीं साकित हो गया। इसके कदम लड़खड़ा गए और वो वहीं घुटनों के बल ज़मीन पर गिर गया। डॉक्टर ने कहा था कि बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है, और हमजा के खदशे और वहमें सभी सच साबित हो गए थे। अनाया की चीख सुनकर सब बड़े जो ड्राइंग रूम में बैठे थे बाहर निकल आए। अनाया का बड़ा हुआ हाथ हमजा ने देखा था, लेकिन अब वो हाथ भी साकित हो चुका था और साथ हमजा का दिल भी। जारी है तो प्यारे रीडर्स, ये रही आज की एपिसोड। फिर मिलते हैं इसी नावल के नेक्स्ट पार्ट पर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय एंड टेक केयर। जज़ाकल्लाह, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।